नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। व्यूज़ ऑन न्यूज़ के एक नए एपिसोड में आप तमाम का तहे दिल से इस्तकबाल है। पिछले दिनों वज़ीर आज़म मोदी जी ने मन की बात में बड़ा दिलचस्प नारा दिया। अब तक हम मेड इन इंडिया का नारा सुनते थे, लेकिन मोदी जी ने वेड इन इंडिया का नारा दिया है, यानी शादियां भारत में ही कीजिए। ये नारा सुनकर बहुत से लोगों को ताज्जुब भी हुआ होगा कि ये किस किस्म की बात है। लोग तो मुल्क में ही शादियां करते हैं। वैसे भी शादी हमारे मुल्क में जिस धूमधाम से मनाई जाती है, वैसी शादी शायद दुनिया के किसी भी मुकाम पे नहीं बनाई जाती होगी। शादी के रस्म रिवाज कई दिनों तक अदा किए जाते हैं। लड़की देखने से लेकर शादी के बाद की ससुराली दावतों तक ये रसूम चलते रहते हैं। जितना वक्त और पैसा शादियों में खर्च किया जाता है, वो हमारे तसव्वुर से कहीं ज्यादा है। बहरहाल शादियां तहजीब की अक्कास भी होती हैं। अवाम अपनी अपनी तहजीब और तमद्दुन के मुताबिक शादी करते हैं। हमारा मुल्क मुख्तलिफ तहजीबों का गहवारा है। तमिलनाडु में रहने वाला एक तरीके से शादी करता है, तो लद्दाख में बसने वाला एक अलग तरीके से। इन सब के बीच वो क्या वजह बनी कि वजीर आजम को अपने मन की बात में ये कहना पड़ा कि भारत में ही शादी कीजिए। वाकई हमारे लिए तो ये हैरत में मुब्तला करने वाली बात है। जब हम इस बात पर गौर करेंगे तो इसकी कुछ मानवियत नजर आती है। बातों बातों में वो गहरी बात कह गए, क्योंकि अगर आप अपने मुल्क के समाजी ताने बाने को गौर से देखेंगे तो आपको वाज़ेह तौर पर नजर आएगा कि हमारा समाज दर हकीकत अदम मसावात के मर्ज में मुब्तला है। समाजी अदम बराबरी एक गैर मुनसिफाना निज़ाम है जो अवाम को मुख्तलिफ खानों में बांटता है। ऊंच नीच और जात पात का निज़ाम जो समाज के एक बड़े हिस्से को उनके बुनियादी हुकूक से महरूम कर रहा है, इसी का असर जिंदगी के हर शोबे पर हमको नजर आता है। एक तरफ समाजी अदम मसावात है, तो दूसरी तरफ बड़े हैबतनाक माशी अदम मसावात भी पाए जाते हैं। ये अदम बराबरी इतनी खतरनाक है कि एक शख्स एक वक्त की रोटी का मोहताज है, तो दूसरे के पास इतनी दौलत है कि वो अपने सफर जाती हवाई जहाज में कर रहा है। हमारे समाज का एक बड़ा हिस्सा सतह गुर्बत से नीचे जिंदगी गुजारने पर मजबूर है, यानी उसकी रोजाना की कमाई $1 यानी 80 रुपये भी नहीं है। और 84% लोग ऐसे हैं जिनकी रोजाना की आमदनी 700 रुपये है, यानी समाज का यह तबका बमुश्किल अपनी जरूरियात जिंदगी पूरी कर पाता है। तो दूसरी तरफ समाज में 2% लोग ऐसे हैं जो हर लम्हे अपनी दौलत में करोड़ों रुपये का इजाफा कर रहे हैं। 8% तबके के पास भी अच्छी खासी दौलत पाई जाती है, जिन्हें मुतमव्विल तबका भी कहा जा सकता है। इस तरह की माशी अदम बराबरी यहाँ पाई जाती है। ये दो समाजी तबकात जिनमें अमीर तरीन और उनसे कुछ कम दर्जे के लोग जो समाज का 12% हैं, कुछ अरसे से उनके अंदर एक तब्दीली देखने में आ रही है। इस तब्दीली को देखते हुए हमारे मुल्क के वजीर आजम मोदी जी ने वो बात कही जिसका मैंने अभी आपसे तज़किरा किया। तब्दीली ये देखने में आई है कि ये लोग अपनी शादियां गैर मुल्कियों से करने लगे हैं। जिस तरह सैर तफरी के लिए लोग बैरून मुल्क जाना पसंद करते हैं, बल्कि इनमें से अक्सर बैरून मुल्क ही का सफर करते हैं, यहाँ की सयाहत को फरोग नहीं देते। बैरून मुल्क भी अमेरिका या किसी यूरोपीय मुल्क को नहीं, बल्कि थाईलैंड, सिंगापुर, इंडोनेशिया, मलेशिया जैसे मुमालिक को जाने लगे हैं। इन मुमालिक को जाने के क्या मकासद हैं, इनका तज़किरा यहाँ मकसूद नहीं है। जिस तरह शहरी बैरून मुल्क सयाहत को तरजीह दे रहे हैं, बिल्कुल इसी तरह बैरून मुल्क की लड़कियों से शादी भी इनकी पहली पसंद बन गई है। हम में से बहुत से अफराद को ये नहीं मालूम कि इस वक्त शादी भी एक सनत बनी हुई है, यानी मैरिज इंडस्ट्री भी एक मईशत है। अक्सर लोगों को इसके बारे में मालूम नहीं है। इस वक्त सैकड़ों की तादाद में मैरिज ब्यूरो खुले हुए हैं,
جس سے لوگ ہزاروں نہیں بلکہ کروڑوں کی کمائی کر رہے ہیں۔ آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ ہمارے ملک میں سالانہ 38 لاکھ شادیاں ہوتی ہیں۔ کنفیڈریشن آف انڈین ٹریڈرز کے مطابق اس سال یعنی سال 2023-24 کے موسم میں تقریباً 38 لاکھ شادیاں ہونے والی ہیں۔ شادیوں کا یہ موسم نومبر سے شروع ہو کر مارچ تک جاری رہتا ہے۔ کنفیڈریشن نے اس سال لوکل ٹریڈرز کی کمائی کا جو تخمینہ لگایا ہے وہ تقریباً 5 لاکھ کروڑ روپے کا ہے۔ اس سال شادیوں میں 5 لاکھ کروڑ روپے کا کاروبار ہونے کا امکان ہے، اور یہ کوئی معمولی رقم نہیں ہے، یہ بہت بڑی رقم ہے۔ ایک دور تھا جب شادیوں کی رسومات کئی دن تک جاری رہتی تھی۔ مہمان شادی والے گھر میں رہا کرتے تھے اور بہت سارے رسوم ادا کیا کرتے تھے، لیکن آج زمانہ بدل گیا ہے، سماج تھوڑا جدید ہو گیا ہے اور طویل شادیوں کا دور ختم ہو چلا ہے۔ لیکن کچھ عرصے سے یہ دیکھا جا رہا ہے کہ وہ روایت ایک نئے انداز میں پھر سے سماج کے اندر سرایت کر چکی ہے۔ آج کل شادیاں کئی دن تک ہونے لگی ہیں۔ شادیاں مختلف تقریبات کا ایک مجموعہ بن چکی ہیں۔ رخے کی تقسیم کی تقریب، کبھی مہندی کے نام پہ تقریب رکھی جاتی ہے تو کبھی منہ دکھائی کے نام پر تقریب رکھی جاتی ہے۔ مختلف ناموں سے تقریبات رکھے جانے لگے ہیں۔ ان تقریبات میں الگ الگ سرگرمیاں انجام دی جانے لگی ہیں۔ میک اپ کی تقریب، ویڈیوگرافی کی تقریب، ہزاروں روپے کے تحائف دیے جاتے ہیں۔ ان تقریبات میں خرچ کیا جانے والا روپیہ بازار میں گردش کرتا رہتا ہے، کاروبار بڑھتا ہے۔ آپ نے غور کیا ہوگا کہ کچھ شادیاں ایسی بھی ہوتی ہیں جو کسی سیاحتی مقام پر کی جاتی ہیں، جیسے کسی مشہور بادشاہ کے محل میں، کسی مشہور پیلس میں، ساحل سمندر پر، ہوائی جہاز میں، ہوائی غبارے میں، اس طرح سے مختلف جگہوں پر تقریب منائی جاتی ہے۔ ان مختلف انداز میں شادیوں کی تقاریب منعقد کی جا رہی ہیں، اور ان تقاریب کے انعقاد پر بے دریغ روپیہ بھی خرچ کیا جانے لگا ہے۔ ایسے لوگ جو امیر ہیں یا مالدار ہیں، ان کا تو معاملہ الگ ہی ہے۔ ان کی تقریبات تو کہیں بیرون ملک منعقد ہو رہی ہے۔ ایک سیاستدان تو ایسے نکلے جنہوں نے اپنی لڑکی کی شادی ملیشیا میں رکھی اور تقریباً 500 عزیز و اقارب کو بذریعہ طیارہ ہندوستان سے ملیشیا لے گئے۔ اسی طرح جو مالدار ہیں ان میں یہ رجحان عام ہوتا جا رہا ہے کہ بیرون ملک شادی کی جائے اور یہ ساری تقریبات وہیں منعقد کی جائیں، اور بڑے شان و شوکت کے ساتھ شادیاں بھی منعقد کی جا رہی ہیں۔ لازمی بات ہے کہ جب شادی کی تقریب بیرون ملک منعقد ہوگی تو اس کے اخراجات بھی وہیں ہوں گے اور پیسے کی گردش بھی اسی ملک میں ہوتی رہے گی، جس کے نتیجے میں اس ملک کی معیشت مستحکم ہوگی ہی۔ اسی اندیشے کے تحت وزیر اعظم مودی نے کہا تھا کہ شادی کی تقریب اپنے ملک میں منعقد کریں تاکہ پیسہ یہیں گردش میں رہے اور ملک کی معیشت مضبوط ہو۔ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ اس سال 38 لاکھ شادیاں ہوں گی، جس کے نتیجے میں اندازہ ہے کہ ان کی تجارت میں پچھلے سال کے مقابلے میں 26% کا اضافہ ہوگا۔ پچھلے سال انہی شادیوں کے موسم میں 32 لاکھ شادیاں ہوئی تھیں، جس میں مقامی تاجروں کو تقریباً 4 لاکھ کروڑ کی آمدنی ہوئی تھی۔ ملک کے صدر مقام دہلی میں اسی سیزن میں 4 لاکھ سے زائد شادیاں ہونے کی توقع کی جا رہی ہے، جس سے تقریباً 1.25 لاکھ کروڑ روپے کا کاروبار ہونے کا امکان ہے۔ اندازوں کے مطابق ہندوستان میں تقریباً 7 لاکھ شادیاں ایسی ہوتی ہیں جن میں فی شادی کا خرچ 3 لاکھ روپے ہوگا، اور 8 لاکھ شادیاں ایسی ہوں گی جن میں فی شادی کے اخراجات 6 لاکھ روپے ہوں گے، جبکہ تقریباً 10 لاکھ شادیاں ایسی ہونے کا امکان ہے جن میں فی شادی کا خرچ 10 لاکھ روپے ہوگا، اور 7 لاکھ شادیاں ایسی جن میں فی شادی کا خرچ 15 لاکھ روپے۔ اسی طرح 5 لاکھ شادیاں ایسی ہوں گی جن میں فی شادی کا خرچ 25 لاکھ روپے ہونے کا امکان ہے، جبکہ 50,000 شادیاں ایسی ہوں گی جن میں فی شادی کا خرچ 50 لاکھ روپے تک کا ہوگا، اور 50,000 شادیاں ایسی ہوں گی
جن میں فی شادی کا خرچ 1 کروڑ روپے یا اس سے زائد ہونے کا امکان ہے۔ جو لوگ بیرون ملک اپنی شادی کی تقریب منعقد کر رہے ہیں، اندازے کے مطابق وہ 1 لاکھ کروڑ روپے خرچ کر رہے ہیں۔ اگر وہ لوگ بھی اپنے ملک میں ہی شادی کی تقریب رکھیں گے تو یہ روپیہ بھی ہماری معیشت میں داخل ہوگا، بازار میں گردش کرے گا، جس سے ملک کی معیشت مستحکم ہوگی۔ اسی بات کو محسوس کرتے ہوئے ہمارے ملک کے مکھیا نے کہا کہ اپنی شادیوں کی تقریب اپنے ہی ملک میں منعقد کریں۔ ناظرین، فی الحال اتنا ہی۔ اپنی صحت کا خیال رکھیں، چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ پھر ملاقات ہوگی کسی نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ خدا حافظ۔